ग्रीटिंग्स टू ऑल माय व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। इट्स मी अक्सा और हम बात करने जा रहे हैं आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, और जो कि आजकल हमारी सोसाइटी का एक बहुत ही बड़ा इशू भी है और मेजर इशू है। इस पर कोई बात नहीं करता, और अगर बात करता भी है तो उसको जो है वो इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती, लेकिन ये वाकई में बहुत अहम मसला है और इसको हल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। और मसलों का हल तभी निकलता है कि जब उन पे बात की जाती है। मेजर मसला हमारी सोसाइटी का आज ये है शादी। शादी जो कि एक घर आबाद करने की वजह बनती है, और उसमें जो है ना दो लोगों की आपस में अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी होती है। और घरों में मसले भी होते हैं, लड़ाई भी होती है, झगड़े भी होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन उनका हल जो है वो तलाक तो नहीं होता। लेकिन आजकल तो ये एक मजाक बन गया हुआ है कि लोग यहाँ से शादी करते हैं और यहाँ से लड़ाई झगड़ा हुआ नहीं कि तलाक जो है तक जो बात जो है वो पहुँच जाती है। भाई होता है ऐसे, जज्बातियत में आके लड़कियां भी ऐसा कर लेती हैं, अलैदगी कर लेती हैं, या फिर जो है वो लड़के फैसला करने में इस तरह के बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करते हैं। तो ये ऐसा नहीं करना चाहिए ना। लेकिन बाज़ औक़ात कुछ लोग या कुछ जो शख्स होते हैं वो ऐसे होते हैं कि वो अगले का समझते हैं कि ये मजबूरी होती है, कि हमारे पास जो आखिरी हथियार है वो तलाक है। अगर हम इसको इसका डरावा देंगे या कुछ इस तरह से इसको जो है वो थ्रेट करेंगे तो वो डर जाएंगी या कुछ इस तरह से होगा, और वो सच बोलने से या फिर ठीक बात करने से जो है वो बाज आ जाएगी। लेकिन ऐसा बाज़ औक़ात नहीं भी होता। क्यों? क्योंकि सच तो सच ही रहता है। हाँ, लेकिन एक हल ये है हमारे पास ज़रूर है कि आप सब्र कर जाएं, अल्लाह पे छोड़ दें। जिसके साथ जुल्म और ज़्यादती हो रही है वो अल्लाह पे छोड़ दें, और अल्लाह जो है वो बेहतरीन इंसाफ करने वाला और बदला लेने वाला है। इसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन अगर आपको ये कहा जाए कि आपके घर में अभी कोई लड़ाई झगड़ा हुआ, ये लड़के और लड़कियों दोनों को है, जो मैरिड है या अनमैरिड है, दोनों के लिए ये बात मैं करना चाहूँगी कि दोनों को, अगर दोनों के घर वाले ऐसे हैं कि उनको समझाते नहीं हैं, या उनको जो है वो इस बात पे वो उलझा के रखते हैं कि वो सही है या वो गलत है, या ये सही है या ये गलत है, ऐसा देखना तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा रिज़ल्ट हो जाएगा, वैसा रिज़ल्ट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं करना। आपने अपने दिमाग से भी काम लेना है कि क्या सही है और क्या गलत है। मैं जो ये स्टेप लेने जा रही हूँ या लेने जा रहा हूँ वो आपके लिए सही होगा या फिर जो है वो गलत साबित होगा। क्योंकि लड़ाइयाँ झगड़े हर एक घर में होते हैं, हर एक रिश्ते में होते हैं, तो ऐसा तो कोई है नहीं कि जहाँ पे लड़ाई झगड़े ना होते हो। लेकिन जो शादी का रिश्ता होता है ना, जो निकाह का रिश्ता होता है, वो आपका 3 लफ्ज़ों का होता है, और उसमें जो है वो दोनों इंसानों को जो है वो दरगुजर करनी चाहिए। लेकिन जहाँ पे ये बात मैं समझती हूँ कि जहाँ पे दोनों ही बोलने लग जाएं या दोनों ही लड़ने लग जाएं तो फिर वहाँ पे मसला ज़्यादा ख़राब हो सकता है। तो वहाँ पे अगर तो बड़े हैं घर में तो उनको समझाना चाहिए, बजाय इसके कि वो चुप करके तमाशा देखें, और जब तक कि तमाशा जो है वो बढ़ ना जाए और उस चीज़ का वो इंतज़ार करें, जब तमाशा बढ़ जाए तो फिर आके वो आगे आपको रोकना शुरू करें। तो फिर वैसे बड़े भी जो है ना वो भी कुछ ठीक नहीं करते। वो भी जो है वो घरों को तोड़ने के उतने ही ज़िम्मेदार होते हैं जितने के जो लड़ने वाले हैं वो होते हैं। तो बड़ों को चाहिए कि वो समझाएं, ना कि उनको बच्चों को गलत गलत मिसालें दें कि भाई कोई मसला नहीं है, हो जाता होता है, आगे भी ये भी हो जाता है, वो भी हो जाता है। उनकी तरबियत करना, उनकी सही ट्रेनिंग करना पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है, ना कि उनको गलत गलत मसालें दे के तो उनका और दिमाग ख़राब कर दिया जाए और उनको जो है वो गलत करने पे और उकसाया जाए। और वैसे भी वो क्या कहते हैं ना, मियाँ बीवी के दरमियान में तो तीसरा जो होता है वो शैतान होता है, चाहे वो कोई भी हो। तो हमें जो है वो शैतान से बचना होता है, और यही बात है कि लेकिन कुछ जो है वो इंसान पे आजमाइश अल्लाह की तरफ से भी आती हैं। लेकिन इंसान को हमेशा अपने दिमाग से काम लेना चाहिए, ना कि दूसरों के दिमाग से। और जो बड़े हैं उनका काम समझाना होता है, ना कि और ज़्यादा अगर पहले से ही मसले चल रहे हैं तो उन मसलों को बढ़ाना। ये बड़ों का काम नहीं होता, जो कि वो
اکثر کرتے ہیں اور ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ بڑوں سے، گھر کے بڑوں سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے اپنے بیٹا یا بیٹی کی شادی کی ہے تو ان کو آپ سمجھائیں کہ کیونکہ آپ نے بھی شادی کی ہے اور آپ بھی جو ہے وہ گزر چکے ہیں ان ساری چیزوں سے، تو اب آپ کا کام ہے ان کو سمجھانا، یہ آپ کی ڈیوٹی بنتی ہے، کیونکہ آپ سے بھی کل کو جو ہے وہ باز پرس ہوگی اس چیز کی کہ آپ نے ان کو غلط مشورے کیوں دیے اور آپ نے ان کو جو ہے وہ غلط جو ہے وہ کیوں ان کو اس طرح سے ان کے مائنڈ کو جو ہے وہ غلط راستے پہ چلنے پہ مجبور کیا، یا ان کو غلط راستے پہ جانے پہ آپ نے جو ہے وہ ان کی مدد کی۔ تو آپ کو اور جو ہے وہ یہ تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے کہ اور جو میرڈ لوگ ہیں جن کی نیو شادی ہوئی ہے تو وہ لوگ جو ہے نا ان کو خود بھی سمجھنا چاہیے کہ ہم نے اپنے دماغ سے کام لینا ہے، کہ اگر ہم دوسروں کی باتوں میں آئیں گے تو گھر تو ہمارا اپنا خراب ہوگا، کیونکہ جو آپ کو غلط مشورہ دینے والے ہیں، آپ کا گھر توڑنے والے ہیں، وہ تو ویسے کے ویسے ہی رہیں گے، لیکن آپ کا گھر جو ہے وہ خراب ہو سکتا ہے۔ آلدو کچھ لوگ کی شادیاں اس وجہ سے بھی ٹوٹتی ہیں کہ ان کے ہسبینڈ اچھے نہیں ہوتے، کیونکہ اچھا ہسبینڈ وہ ہوتا ہے جو اپنی بیوی کو جو ہے وہ عزت دے، احترام دے، اس کی جو ہے وہ ہر صحیح بات وہ مانے، اس کے ساتھ کھڑا ہو، نہ کہ اس کو جو ہے جو اس کے ساتھ غلط ہو رہا ہے سسرال میں اس کے خلاف بھی وہ بولے نہ، اور اس کو اپنی بیوی کو ہی دباتا چلا جائے اور اس کی جو ہے وہ عزت نفس کا خیال نہ رکھے، تو وہ اچھا شوہر نہیں ہوتا۔ آلدو وہ مرد اپنے آپ کو، وہ جو شوہر ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو بڑا اچھا کہتے ہیں کہ ہم اس کو جو ہے وہ جوتے بھی لا کے دیتے تھے، کپڑے بھی لا کے دیتے تھے، کھانے پینے کی چیزیں بھی لا کے دیتے تھے، ہم سارا کچھ ہی کرتے تھے، لیکن وہ جو ہے اس نے قدر نہیں کی۔ تو چیزوں کی قدر بعد میں ہوتی ہے، انسان کی عزت نفس کی قدر پہلے ہوتی ہے۔ آپ نے سب سے پہلے جو ہے آپ کی ٹاپ پرائیورٹی جو ہوتی ہے وہ اپنی بیگم کی یا شوہر کی جو ہے وہ عزت نفس کا خیال رکھنا ہوتا ہے، اور وہی اگر آپ نہیں رکھ رہے تو پھر پیچھے کیا ہے، پھر پیچھے کچھ بھی نہیں بچتا۔ پھر ظاہر سی بات ہے جو شیطان ہوتا ہے میاں بیوی کے درمیان میں اس کو اور زیادہ اسٹرینتھ ملتی ہے، اور پھر وہ جو اس کا کام ہے گھر کو توڑنا، تو وہ اس میں وہ کرنے میں جو ہے وہ اس کو کامیابی مل جاتی ہے۔ تو ہم نے یہی تو نہیں ہونے دینا، گھروں کو بچانا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو بھی جو ہے وہ یہ بہت زیادہ ناپسندیدہ عمل لگتا ہے۔ ایک تو نکاح کے بعد لڑائی جھگڑوں مسئلوں کی وجہ سے طلاق جو ہے وہ حل ڈھونڈ لینا، یا پھر جو ہے وہ خلا کو حل ڈھونڈ لینا، بلکہ موقع دینا کہ اگلا انسان جو ہے وہ اپنی غلطی کا احساس کرے اور دوبارہ سے جو ہے وہ اپنے رشتے کو ایک اور موقع دے اور وہ بہتری کی طرف جو ہے وہ جانا شروع ہو جائے، اور اسی طرح سے جو ہے وہ ایک اچھا معاشرہ یا پھر جو اچھا گھر ہے وہ تشکیل پاتا ہے۔ تو ہمیں اس پہ بالکل غور کرنا چاہیے، اور ہمیں شادی کے یا نکاح کے رشتے کو مذاق نہیں بنانے دینا، اور نہ ہی بننا ہے، اور نہ ہی اس کو جو ہے وہ ایک مذاق بنا دینا چاہیے۔ چھوٹی سی بات ہوئی، آج کل تو یہ کامن مسئلہ ہو گیا، ہر گھر میں مسئلہ ہو گیا، یہ چھوٹے چھوٹے سے مسئلے، تو یہ آپ کو طلاق ہے، یہ جو ہے اس کا حل طلاق ہے، اس کا حل جو ہے وہ کھلا ہے، نہیں، آپ تھوڑا ٹائم تو گزاریں۔ اگر تو اپنی غلطیوں پہ، اور خاص طور پہ جو انسان غلطی کرتا ہے نا میاں بیوی کے رشتے کی میں یہ ہونا ضروری ہے کہ جو غلطی کرتا ہے نا دونوں میں سے اس کو منانا چاہیے، لیکن جو غلطی کر کے اکڑ جاتا ہے نا پھر سمجھو کہ وہ شیطان کے پیچھے ہے، اور شیطان اس کو جو ہے وہ اس کی مدد کر رہا ہے کہ اس کا گھر ٹوٹے، کیونکہ غلطی کر کے مان لینے سے کوئی چھوٹا بڑا تو نہیں ہوتا، لیکن ہاں غلطی مان لینے سے انسان انسان ہی رہتا ہے، کیونکہ انسان غلطیاں کرتے ہیں، ان کو مان لینا اور ان کا اعتراف کر لینا آپ کو یہ اس بات کا اندازہ کرواتا ہے کہ آپ انسان ہیں اور آپ اپنے آپ کو بہتر کریں گے آگے۔ لیکن اگر آپ غلطی کر کے آگے اکڑ جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں میں ہی صحیح ہوں، اور اوپر سے آپ ظلم یہ کر دیتے ہیں کہ اگلے بندے کو آپ اتنا ٹارچر کرتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ باتیں جو ہے وہ سپریشن تک آ جائیں، تو یہ اور زیادہ ظلم و زیادتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والوں کے کبھی ساتھ نہیں دیتا، لیکن ہاں صبر کرنے والوں کا ساتھ ضرور دیتا ہے، اور پھر ایسے جو ہے وہ گھر ٹوٹتے ہی ہیں، اور ان کو بچانا جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ تو آپ جو ہے نا گھروں کو بچائیں،
نہ کہ توڑیں. یہ پیرنٹس سے بھی درخواست ہے اور جو ازدواجی زندگی میں منسلک ہیں ان سے بھی درخواست ہے. تھینک یو سو مچ.